محمد يا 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 محمد أنت ذكر في صلاة العشق يتلى أنت شهد سيدي بل أنت أحلى أنت ذكر في صلاة العشق يتلى أنت شهد سيدي بل أنت أحلى نور دربي يا محمد هاك قلبي مجھے رنگ دے مجھے رنگ دے مجھے رنگ دے مجھے رنگ دے مجھے مولا مولا رنگ دے مولا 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 الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد محترم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و احسان ہے کہ ہمارا پروگرام اسلام کی روشنی جاری و ساری ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ آج ہم قرآن اور حدیث کی روشنی میں یہ مضمون پڑھیں گے جس میں تذکرہ ہوتا ہے لوگوں کی مدد کرنے کا، لوگ کے کام آنا۔ محترم ناظرین کرام، دوسروں کے کام آنا یہ ایک عظیم ترین کام ہے۔ اللہ تبارک و تعالی مدد کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی مدد کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ دیکھیے محترم ناظرین کرام، مدد تو در حقیقت اللہ تبارک و تعالی کے پاس سے ہی ہوتی ہے اور اللہ تعالی کے علاوہ کوئی اور ناصر نہیں ہے، مدد کرنے والا نہیں۔ کسی کی بھی مادی ضرورت رہے، مالی ضرورت رہے، معنوی اخلاقی ضرورت رہے، علمی ضرورت رہے، کسی قسم کی ضرورت رہے، اس کی تکمیل کرنے والا حاجت روا اللہ تبارک و تعالی ہی ہوتا ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی اپنا نظام کچھ اس طرح بنایا کہ وہ کبھی بھی کسی بھی بندے کو کچھ بھی دینا ہوتا ہو تو وہ کسی بندوں کے ذریعے ہی دیتا ہے۔ براہ راست اللہ تبارک و تعالی نہ کسی کو شفا دیتا ہے، نہ کسی کو رزق دیتا ہے، نہ مال دیتا ہے، نہ علم دیتا ہے، نہ کوئی اور چیز دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جب کبھی اپنے کسی بندے کو مدد کرنا چاہتا ہے، اپنے کسی بندے کو کچھ عطا کرنا چاہتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی کسی نہ کسی بندے کے ذریعے اس کا کام پورا کروا دیتا ہے۔ جب کسی کوئی آدمی بیمار ہو جاتا ہے، اس کو شفا کی ضرورت پڑتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کو شفا ذریعے ڈاکٹر یا ذریعے دوا عطا کر دیتا ہے۔ جب کبھی کوئی بھوکا ہوتا ہے تو اس کی بھوک کا علاج، اس کی شکم سیری کا انتظام، اس کے پیٹ بھرنے کا انتظام اللہ تبارک و تعالی کبھی کرانہ سٹور سے کرتا ہے، کبھی کھیت سے کرتا ہے، کبھی کسی گھر میں دعوت کے ذریعے کرتا ہے یا مختلف ذرائع سے کرتا ہے۔ سو اللہ تبارک و تعالی جب کبھی مدد کرتا ہے تو کسی نہ کسی ایسے انسان کو پیدا کر دیتا ہے یا کسی نہ کسی ایسے انسان کو توفیق دیتا ہے کہ وہ کوشش کر کے اس کی مدد کر دیتا ہے، اور یہ حقیقت میں اللہ ہی کی مدد ہوتی ہے جو بندوں کے ذریعے کی جاتی ہے۔ اب دیکھیے کتب حدیث کے اندر، احادیث شریفہ میں جو کتابیں لکھی گئی ہیں فن حدیث میں، بہت ساری کتابوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کو مدد کرنے پر باضابطہ بیان بنا ہوا ہے۔ اور نادانی کی بات یہ ہے کہ ہم میں آج کتنے ایسے بھائی ہیں جو کم علمی اور نادانی کی وجہ سے کسی سے مدد مانگنے کو فوراً شرک ٹھہرا دیتے ہیں۔ جب ان سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ بھائی کسی سے بھی مدد مانگنا اگر شرک ہے، تو پھر ہم تو اپنی زندگی میں بہت سارے لوگ سے مدد مانگتے ہیں، بہت سارے بھائیوں سے ہم مدد مانگتے ہیں، اپنے مسلمان بھائیوں سے بھی مدد مانگتے ہیں، غیر مسلم حضرات سے بھی ہم مدد مانگتے ہیں۔ جب ان سے یہ کہا جاتا تو فوراً کہہ دیتے کہ نہیں، مدد مانگ سکتے ہیں لیکن جو زمین پر چلتا پھرتا زندہ ہے اس سے مدد مانگی جا سکتی ہے، جس کا انتقال ہو گیا اس سے مدد نہیں مانگی جا سکتی ہے، کیونکہ وہ شرک ہو جاتا ہے۔ شرک کہتے ہیں اللہ کے برابر کسی کو ٹھہرانا۔
اللہ تبارک و تعالیٰ کے برابر یا اللہ کی حکومت میں، اللہ کے ملک میں شریک کسی کو قرار دینا یا اللہ کی صفات میں کسی کو شریک قرار دینا، اس کو شرک کہتے ہیں۔ محترم ناظرین کرام، اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے یہ سوچ لے کہ زندہ آدمی سے مانگا جا سکتا ہے اور جس کا انتقال ہو گیا اس سے نہیں مانگا جا سکتا ہے، انتقال کر جانے والے آدمی سے مانگنا اگر شرک ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ مرا ہوا آدمی اللہ کے عطا کرنے کی صفت میں شامل نہیں ہو سکتا، زندہ آدمی شامل ہو جا سکتا ہے۔ یعنی زندہ آدمی کے ذات میں شرک کر دے سکتے ہیں اور مرنے والے آدمی کی ذات میں شرک نہیں کیا جا سکتا۔ دینے والا جب اللہ ہی ہے تو مردہ بھی مخلوق ہے اور زندہ بھی مخلوق ہے۔ جو آدمی انتقال کر گیا وہ بھی تو مخلوق ہی ہے۔ بھائی زندہ سے اگر مانگنا جائز ہو رہا ہے تو کیا وہ اللہ ہے؟ نہیں، وہ بھی بندہ ہے۔ سو آپ یوں کہیے کہ اگر مردہ نہیں دے سکتا ہے، جس کا انتقال ہو گیا، اگر وہ نہیں دے سکتا ہے تو یوں کہیے کہ اس سے مانگنا غلط ہے، مگر شرک کا لفظ وہاں پر استعمال نہیں کر سکتے۔ شرک کہتے ہیں اللہ کے برابر کسی کو ٹھہرانا، اللہ کے ذات میں یا صفات میں کسی کو شریک کرنا، یہ شرک ہوتا ہے۔ سو اگر انتقال کر جانے والے سے مانگنا شرک ہوتا ہے کیونکہ وہ مخلوق ہے، سو کیا زندہ آدمی خالق ہے، اللہ ہے کہ اس سے مانگا جا سکتا ہے؟ محترم ناظرین کرام، یہاں پر یہ بات سمجھ میں آتی ہے، نہ زندہ آدمی سے کوئی چیز مانگنا شرک ہوتا ہے، نہ کسی انتقال کر جانے والے سے مانگنا شرک ہوتا ہے۔ شرک کا چیپٹر یہاں پر آتا ہی نہیں جب تک کہ وہ مسلمان ہو۔ جب صاحب اسلام اور صاحب ایمان کوئی ذات ہو اور وہ کیا کہتے ہیں کسی سے مدد مانگ رہے ہو، تو اس کا معنی یہی ہوتا، ایمان والا یہ سمجھتا ہے کہ اللہ نے اس کو دیا ہے تبھی ہم اس سے مانگ رہے ہیں، اللہ نے اس کو دیا ہے، اور یہ انسانی فطرت ہے۔ یہ محترم ناظرین کرام، کسی سے مدد مانگنا یہ انسان کی فطرت میں شامل ہے۔ یقیناً جب مسلمان ہے تو وہ اللہ ہی سے مانگتا ہے، اور کسی اور سے بھی مانگتا ہے تو یہی سمجھ کر مانگتا ہے کہ اللہ نے اسے دیا ہے۔ اب اللہ نے کسی کو دیا ہے، ہم اس سے مانگ رہے ہیں، اس سے مانگ رہے ہیں کہ اللہ نے جو تجھے دیا ہے اس میں سے ہماری مدد کر دے، اگر یہ بھی شرک واقع ہو رہا ہے تو یہ بتائیے کہ جب ہم کو کسی طرح پیسوں کی کمی ہو جاتی ہے اور پیسوں کی ضرورت رہتی ہے تو کس کی طرف ہم دوڑتے ہیں؟ آپ یہ بتائیے کہ ہم فقیر کے پاس نہیں جاتے، ہم غریب سے اپیل نہیں کرتے، کتنے غریب رشتہ دار ہوتے ہیں ان سے اپیل نہیں کرتے، ہم ایسے شخص سے اپیل کرتے ہیں جس کے بارے میں ہم کو یقین ہے کہ اس کے پاس پیسہ ہے۔ جب ہم کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے پاس پیسہ ہے تو ہم اس سے مانگتے ہیں پیسہ۔ جب ہم پیسہ مانگ رہے ہیں تو کیا یہ شرک ہو گیا؟ جی نہیں، اس لیے شرک نہیں ہو رہا ہے کیونکہ ہمارا یقین یہ ہے کہ اللہ نے اسے دولت دی ہے، یہ دے سکتا ہے۔ اور کوئی اگر حملہ کر رہا ہے اور اپنی جان بچانا ہے تو فوراً کسی کمزور کے پیچھے جا کر نہیں چھپتے، بلکہ کوئی طاقتور کی مدد لیتے ہیں، کوئی طاقتور آدمی کو فون کرتے ہیں، طاقتور سے مدد مانگتے ہیں کہ ہم کو بچا لو، فلاں آدمی حملہ کر رہا ہے، مار رہا ہے۔ کیوں طاقتور سے کیوں سوال کرتے، کمزور سے کیوں سوال نہیں کرتے؟ کیونکہ آپ کو یہ یقین ہے کہ کمزور کو اللہ نے طاقت نہیں دیا، وہ ہم کو نہیں بچا سکتا۔ یہ جو طاقتور آدمی ہٹا کٹا ٹھہرا ہوا ہے، مضبوط آدمی ہے، ہمارا دوست ہے، اللہ نے اس کو بہت طاقت دیا ہے، اگر یہ چاہا تو ہم کو بچا سکتا ہے۔ سو محترم ناظرین کرام، علی ہذا القیاس، اسی قیاس پر آپ چلتے جائیں ہر معاملے کے اندر، جہاں پر آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ نے ان کو دیا ہے وہاں پر ہی آپ مانگتے، اور جہاں پر آپ کو یہ اندازہ ہو کہ اللہ نے ان کو نہیں دیا ہے سو وہاں پر نہیں مانگتے۔ اب جو لوگ یہ یقین رکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے اولیاء کو دیتا ہے، اور زندگیوں میں بھی اولیاء کے پاس ہوتا ہے، اور اولیاء انتقال کر جانے کے بعد بھی مدد کر سکتے ہیں، اللہ نے ان کو یہ صلاحیت اور یہ طاقت دی ہے، سو جو اولیاء اللہ سے مدد مانگتا ہے اسی یقین کے ساتھ مدد مانگتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو عطا کیا ہے، اسی بنیاد پر وہ لوگ ہم کو دے سکتے ہیں۔ دیکھیے، اولیاء اللہ سے مدد مانگی جاتی ہے، دیگر حضرات سے مدد نہیں مانگی جاتی، حالانکہ بہت سارے مسلمان دنیا سے گزرتے، کتنے بادشاہ مر جاتے ہیں، کتنے طاقتور مالدار تاجر گزر جاتے ہیں، کتنے بڑے مضبوط پہلوان گزر جاتے ہیں، ان سے مدد نہیں مانگی جاتی۔ کیوں نہیں مانگی جاتی ہے؟ کہ ان کو اندازہ ہے کہ مرنے کے بعد ان کے پاس کوئی طاقت باقی نہیں رہتی۔ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی ہوتے ہیں اور اللہ کے خاص بندے ہیں، اللہ اپنے خصوصی فضل و کرم سے ان کو عطا کرتا ہے، وہ انتقال کر جانے کے باوجود بھی لوگوں کی مدد کرنے کے وہ قابل رہتے ہیں۔ اس کے برخلاف وہ بادشاہ تھا، دنیا میں بڑا طاقتور تھا، لیکن یہ اندازہ ہے کہ اس کو مرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی اختیار نہیں دیا، اس کے جو کچھ اختیارات تھے وہ دنیا کے اندر تھے، پہلوان کی جو کچھ طاقت تھی وہ دنیا کے اندر تھی، دولت مند کی جو کچھ دولت تھی وہ دنیا کے اندر تھی۔ سو مالداروں کے قبروں کے اوپر جا کر کوئی بھی مدد نہیں مانگتا، اور مالداروں کے نام سے کوئی بھی استعانت نہیں حاصل کر سکتا۔ محترم ناظرین کرام، بات یہ بتانا چاہ رہا ہوں، ایک تو اس میں بہت سارے آیات کریمہ ہیں، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، 14واں پارہ ہے،
14 پارہ سورہ نحل میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثا، کہ جو کوئی آدمی اچھے اعمال کرے چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، وہ ہوا مؤمن، اس حال میں کہ وہ ایمان والا ہو، ایمان والا ہو مرد ہو یا عورت ہو، ایمان والا ہو اور عمل صالح یعنی اچھی زندگی گزارتا ہو یعنی اللہ والا، ایمان والا ہو اور اچھے اعمال والا ہو یعنی اللہ کا ولی، من عمل صالحا من ذکر او انثا وهو مؤمن، اس حال میں کہ وہ ایمان والا ہو، فلنحیینہ حیاتا طیبہ، ہم اس کو مرنے کے فوری بعد اور بہتر زندگی اس کو عطا کر دیں گے، بہت اچھی پیاری زندگی ہم اس کو عطا کر دیں گے۔ محترم ناظرین کرام، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی دنیا کے اندر کسی کی مدد کر سکتا تھا اور انتقال کر جانے کے بعد اس کو یہ کہا گیا کہ آپ کو اور بہتر زندگی دی جا رہی ہے، اگر وہ بہتر زندگی میں جانے کے بعد اگر ان دوسروں کی مدد نہیں کر سک رہا ہے تو اس کو بہتر زندگی کہیں گے یا کمزور زندگی کہیں گے، کم تر زندگی کہیں گے؟ یقینی بات ہے کوئی بولیں گے جو مدد کر سکتے تھے وہ بہتر ہے، جو دوسروں کی مدد نہیں کر سکتے تھے تو وہ کم تر ہے۔ جی اسی طرح سے اور آپ آگے چلے جائیں، جو انسانوں کی مدد کیا کرتا تھا، جو انسانوں کی بات سنا کرتا تھا، جو سن سکتا تھا، اگر انتقال کر جانے کے بعد اس کے سننے کی طاقت ختم کر دی جائے تو یہ بتائیے کہ اس کو بہتر کہیں گے یا کم تر کہیں گے؟ اگر سننے کی طاقت ختم ہو گئی تو اس کا معنی یہ ہے کہ اس کی صلاحیت کمزور ہو گئی ہے، کم تر زندگی اس کو ملی ہے، دیکھ سکتا تھا اب نہیں دیکھ رہا ہے سو اس کی زندگی کم تر ہو گئی۔ مرنے کے فوری بعد اللہ تبارک و تعالی جو برزخ کے اندر قبر کے اندر جو زندگی دیتا ہے وہ اگر ایمان والا بندہ ہو اور اس کے اعمال صالح ہو یعنی صالحین میں سے وہ ہو یعنی اولیاء میں سے اگر ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس کے لیے وعدہ ہے کہ اس کو اور بہتر زندگی عطا کر دیتا ہے۔ اور اسی قرآن کی آیت کی بنیاد پر اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے، کیونکہ اہل سنت والجماعت قرآن اور حدیث کو ہی مانتے ہیں اور کسی کے من گھڑت عقائد اور نئے لائے ہوئے باتوں کو وہ تسلیم نہیں کرتے، صرف اگر مانتے ہیں تو قرآن اور حدیث کو مانتے ہیں۔ اس لیے قرآن کی روح سے علماء اہل سنت والجماعت یہ بات بتاتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جب اولیاء کو موت دیتا ہے، ان کو انتقال ہوتا ہے، تو اس کی فوری بات جب دوسری زندگی یعنی برزخ کی اور قبر کی زندگی ان کی شروع ہو جاتی ہے سو وہ اتنی طاقت حاصل کر لیتے ہیں کہ دنیا کے اندر جتنے لوگوں کی وہ مدد کرتے تھے انتقال کر جانے کے بعد اور زیادہ لوگوں کی وہ مدد کر سکتے ہیں، جتنا دنیا کے اندر وہ دیکھ سکتے تھے اس سے زیادہ وہ انتقال کر جانے کے بعد دیکھ سکتے ہیں کہ موت آتی ہے اس کے فوراً بعد ایک زندگی آ جاتی ہے اور وہ زندگی ان کے ایمان اور ان کے عمل صالح اچھے کاموں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ان سے خوش ہو کر اور بہتر زندگی عطا کر دیتا ہے۔ سو محترم حاضرین کرام، ایک طرف تو اللہ تبارک و تعالی ان کو بہتر زندگی دینے کا وعدہ فرماتا ہے اور دوسری طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم فضیلت بیان کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی بیسیوں احادیث ہیں، انشاءاللہ کچھ احادیث ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے آج کے ایپیسوڈ میں، اور نیکسٹ ایپیسوڈ میں یہ بات کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو پسند کرتا ہے جو لوگوں کی مدد کرتا ہے۔ اگر مدد کرنا صرف اللہ ہی کا کام ہے پھر یہ بخاری مسلم ترمذی کی احادیث یہ ہمارے سامنے ہے، بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، ترمذی شریف کی احادیث ہے، طبرانی کی احادیث ہے، بیہقی کی احادیث ہے، یہ سارے احادیث جو ہمارے سامنے ہیں جس میں بخاری اور مسلم اور ترمذی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدد کرنے کی فضیلت بیان کر رہے ہیں، دوسروں کو مدد کرنا، اگر اللہ کے علاوہ کوئی مدد کر ہی نہیں سکتا تو پھر مدد کرنے کی فضیلت کس بات کی ہے؟ کیا اللہ مدد کرے گا اور اللہ کو ثواب ملنے والا ہے؟ نہیں، یہ تو مخلوقات سے متعلق ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیم فرمائی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم زندگی بھر لوگوں کی مدد کرتے رہے، صحابہ کرام اسی سنت کو اپنائے رہے، اور اولیاء کرام کا یہ مزاج ہوتا ہے کہ لوگوں کی وہ مدد کرتے ہیں۔ سو مدد کرنا، بندوں کا خیال کرنا، ان کی مدد کرنا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے یہ کام، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اعلان فرمایا ہے قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء، آپ کہہ دیجئے اے اللہ، اے ہمارے پروردگار، اے مالک الملک جو سارے ملک کا مالک ہے، ساری کائنات کا مالک ہے، تو تل ملک من تشاء، تو جسے چاہا مالک بنا دیتا ہے۔ سو اللہ تبارک و تعالی صرف مالک نہیں بلکہ مالک بنا بھی سکتا ہے۔ آپ غور کریں حضرت یوسف علیہ السلام کا جب وہ کرتا اتار کر دیے اپنے بھائیوں کو اور کہے کہ اپنے والد صاحب جو نابینا ہو گئے تھے، غم کی وجہ سے ان کی بینائی چلے گئی تھی، فرمائے کہ یہ کرتا لے جا کر ان کے چہرے پر ڈالو، یرتد بصیرہ اذهبوا بقمیصی هذا فالقوه علی وجه ابی یرتد بصیرہ۔ سورہ یوسف میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ لے جاؤ میرا یہ کرتا لے جاؤ اور لے جا کر ان کے چہرے پر، میرے والد کے چہرے پر ڈالو، وہ پلٹ کر دیکھنے لگ جائیں گے۔ دیکھیے، اندھے ہو گئے، آنکھ دینے والا اللہ ہے، آنکھ دینے والا اللہ ہے۔ اب ہم ظاہری ذرائع کو اگر دیکھتے بیٹھ جائیں
ظاہری ذرائع کو اگر ہم دیکھتے بیٹھ جائیں تو جو ڈاکٹر ہوتا ہے، جو جاننے والا ہوتا ہے، اس کے علاج معالجے کے بعد اندھا آدمی شاید دیکھنے لگ جائے، بینائی ایسا بہت کم ہوتا ہے، لیکن اگر بینائی پلٹ کے بھی آ جائے تو اس کے لیے کوئی زندہ ڈاکٹر چاہیے۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ انتقال کرنے کے بعد کوئی مدد نہیں کر سکتا کیونکہ اس کی روح خود نکل کر چلے گئی، ان سے یہ سوال کیا جائے کہ یوسف علیہ السلام کے کرتے میں کہاں سے روح آ گئی تھی؟ یوسف علیہ السلام کے کرتے میں کچھ روح تھی یا روح پہلے تھی نکل گئی تھی بعد میں خالی کرتا پڑا تھا؟ جیسا کہتے ہیں کہ ولی کے ان کی خود روح نکل کے چلے گئے، وہ کہاں مدد کر سکتے ہیں؟ تو کرتے کے اندر کب روح تھی، کرتے کے اندر کب طاقت تھی؟ لیکن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شفا دینے والا بھی ہے اور جسے چاہا شفا دینے والا بنا بھی سکتا ہے۔ سو وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کے کرتے کو شفا دینے والا بنا دیا۔ یوسف علیہ السلام بھائیوں کو دیے، بھائی لے جا کر دیے۔ فلما انجا البشیر، قرآن کریم کہتا ہے فلما انجا البشیر، پس جب خوشخبری دینے والا آیا، فالقاہ علی وجہہ، وہ کرتے کو لے کر یعقوب علیہ السلام، یوسف علیہ السلام کے والد کے چہرے پر ڈالا، یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر، القاہ علی وجہہ فرتد بصیرہ، قرآن کی آیت ہے، وہ کرتا ان کے چہرے پر ڈال کے جیسے ہٹائے فوراً ان کی نگاہ چالو ہو گئی اور وہ بینائی کے ساتھ پوری جس طرح پہلے دیکھتے تھے اس طرح دیکھنے لگ گئے۔ فرتد بصیرہ، وہ دیکھنے والے بن گئے دوبارہ۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ سو یہاں پر پتہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالی جہاں پر دیتا ہے وہیں پر اللہ تبارک و تعالی دینے والا بھی بنا دیتا ہے۔ سو مدد اللہ تبارک و تعالی ہی کرتا ہے، اور اللہ ہی کی مدد بندوں کے ذریعے بھی ملتی ہے، بندے بھی عطا کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی دیتا ہے اور بندوں کو دینے والا بھی بناتا ہے، جب چاہا جسے چاہا۔ سو اولیاء کرام سے مدد مانگنا، جب اللہ تبارک و تعالی ان کو دینے والا بنایا، سو ان سے مدد مانگنا غلط نہیں ہوتا۔ زندہ انسان زمین پر چلتا پھرتا جو ہوتا ہے، جب ہم کو اندازہ ہو کہ یہ دے سکتا ہے، سو اس سے مانگنا پھر جائز ہو جائے گا۔ اسی طرح سے اولیاء کرام جہاں پر ہم کو یہ اندازہ ہے کہ یہ دے سکتے ہیں، سو یہاں پر اولیاء کرام سے بھی مانگنا جائز ہو جائے گا، یہ شرک نہیں ہوگا۔ اگر کوئی آدمی ایک ایسے انتقال شدہ شخص کے پاس جا کر مدد مانگ رہا ہے، ایک ایسے شخص سے مدد مانگتا ہے جو انتقال کر گیا لیکن وہ دینے کے قابل نہیں ہے، سو وہاں پر اس کا پوچھنا، سوال کرنا خالی چلے جائے گا، اس کا مدد مانگنا خالی چلے جائے گا، لیکن شرک پھر بھی نہیں ہوگا۔ کیونکہ شرک کہتے ہیں کہ وہ مدد کو حقیقت میں ولی کی مدد سمجھ لے، وہ اللہ کی مدد نہ سمجھے۔ ولی کی مدد ہوتی ہے، اس لیے ہوتی ہے کیونکہ اللہ نے ان کو مدد کرنے کا قابل بنایا۔ حقیقت میں مدد اللہ ہی کی ہوتی ہے۔ کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ چلتے پھرتے زندوں سے مدد کرا دیتا ہے، کبھی جانوروں سے کرا دیتا ہے، کبھی سورج چاند سے کرا دیتا ہے، کبھی مدد اللہ ہواؤں سے کرا دیتا ہے، تو کبھی انتقال کر جانے والے اللہ کے خاص بندوں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ مدد کرواتا ہے۔ محترم ناظرین کرام، آئیے احادیث شریفہ کا ہم سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما روایت کرتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، لا یظلمہ ولا یسلمہ، نہ وہ اس پر ظلم کرتا ہے نہ وہ اس کو ظالم کے حوالے کرتا ہے۔ محترم ناظرین کرام، یہاں پر دو باتیں بتا رہے ہیں، ایک تو مسلمان دوسرے پر ظلم نہیں کرتا، یہ اسلام کی کیفیت ہوتی ہے۔ اسلام کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے اپنی گردن جھکا دینا، اللہ الاسلام هو الاستسلام للہ تعالی، اسلام یہ ہے کہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دینا۔ سو اللہ تبارک و تعالی ہرگز اس بات کی کسی بندے کو اجازت نہیں دیتا کہ وہ دوسرے پر ظلم کرے۔ ظالم کو اللہ تبارک و تعالی پسند نہیں کرتا، چاہے وہ ظلم زبان سے کرے، چاہے وہ ظلم پیسوں سے کرے، چاہے وہ ظلم اپنے جسمانی طاقت کے ذریعے کرے، کسی طرح کا بھی ظلم ہو، ظلم بہرحال ظلم ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ظالموں کو پسند نہیں فرماتا۔ قرآن کریم کی آیت ہے، واللہ لا یحب الظالمین، اور اللہ تبارک و تعالی ظلم کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ سو مسلمان کی یہ شان ہوتی ہی نہیں، یہ اسلام کا یہ تقاضا ہی نہیں ہے، یہ اسلام اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ جب اسلام قبول کر لیے اور اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیے اور اللہ کے بندے قبول کر لیے، سو اپنے آقا اور مولا اللہ تبارک و تعالی کے خلاف نہ جائے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات کے خلاف نہ جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق سب کے ساتھ انصاف کرے، رواداری اور احسان کرے، ظلم نہ کرے۔ سو مسلمان فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، نہ وہ اپنے بھائی پر ظلم کرتا ہے، مسلمان کسی پر ظلم بھی نہیں کرتا، ولا یسلمہ، اور اس کو ظالم کے حوالے بھی نہیں کرتا۔
ایک ہوتا ہے ظلم کرنا، ایک بذات خود تو کوئی ظلم نہیں کرتا لیکن دیکھتے ہیں کہ ہمارا کوئی بھائی ظلم میں پھنسا ہوا ہے، کوئی اس کے اوپر ظلم کر رہا ہے، اس کی زمین ہڑپ رہا ہے، مار رہا ہے یا اس کے ساتھ زبانی زیادتی کر رہا ہے، اور بالکل انجان جیسا ہم کو تو کیا کرنا ہے، ہمارا اس سے کیا تعلق، وہ پریشان ہو رہا ہے وہ اپنا پریشانی حل کرے گا، نہیں یہ طریقہ صحیح نہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے، من رأى منکم منکرن، تم میں سے جو کوئی آدمی کسی غلط بات کو دیکھے، فلیغیرہ، من رأى منکم منکرن فلیغیرہ بیدی، تو اسے چاہیے کہ اس کو روک دے، کہ کیسا روک دے، بیدی ہی، اپنے ہاتھ کے ذریعے روک دے، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، اپنے ہاتھ، فإن لم يستطع فبلسانی، اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتا غلط چیز کو، برائی کو اگر نہیں روک دے سکتا ہے، ہاتھ سے نہیں روک سکتا ہے، فإن لم يستطع فبلسانی، اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتا ہے تو پھر زبان سے روکے، فإن لم يستطع فبقلبه، اگر زبان سے بھی نہیں اتنا کر سکتا ہے تو کم از کم اس کو دل میں برا جانتا ہے، اور جہاں تک ہو سکا، اگر ہو سکے، جب اس کو یہ ارادہ رکھتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر مجھے طاقت دیتا یا ہمت دیتا یا صلاحیت دیتا تو اس کو میں ضرور روک دیتا، اور وہاں سے وہ اس چیز سے، اس گناہ سے اور اس عمل سے نفرت کرے۔ وذلك اضعف الايمان، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ غلط چیز کو غلط سمجھنا یہ کمزور ترین ایمان کا درجہ ہے، کم ترین ایمان کا یہ درجہ ہے کہ اگر ہاتھ سے ظلم ظالم کو نہیں روک سکتے تو زبان سے تو بولو، اور اگر زبان سے بھی نہیں روک سکتے تو دل میں بھی برا ماننا، اور اگر سامنے آنکھوں کے ظلم ہو رہا ہے یا کوئی دوسرا گناہ ہو رہا ہے اور نہ اس کو ہاتھ سے روکتے ہیں نہ زبان سے روکتے ہیں اور دل میں بھی برا نہیں لگتا، آسانی سے چلے جاتے ہیں، تو سمجھنا کہ یہ دل ایمان سے خالی ہو چکا ہے۔ سو محترم ناظرین اکرام، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، نہ وہ مسلمان پر کسی مسلمان کوئی مسلمان کسی مسلمان پر ظلم کرتا ہے، ولا یسلم ہو، نہ کسی ظالم کے اس کو حوالے کرتا ہے۔ من کان فی حاجت اخی، جو کوئی اپنے بھائی کی ضرورت میں آئے گا، من کان فی حاجت اخی، جو کوئی اپنے بھائی کے ضرورت کے وقت کام آئے گا، کان اللہ فی حاجت، تو جب اس کو ضرورت پڑے گی، مدد کرنے والے کو جب خود ضرورت پڑے گی، سو اللہ اس کا وہاں پر مددگار ہو جائے گا۔ ایک خوشخبری ہے، ایک بشارت ہے ان لوگوں کے لیے جو لوگوں کے کام کرتے ہیں، لوگوں کا کام کرنا، لوگوں کے کام نکالنا، ان کے کام آگے بڑھانا، وہ جہاں پر پریشان ہوتے ہیں ان کی مدد کرنا، یہ جو ہوتا ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ جب کبھی کوئی انسان دوسرے کی مدد کرتا ہے، جب کبھی کوئی مسلمان اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرتا ہے، پھر کبھی زندگی میں ایسا لمحہ آتا کہ وہ اس کی ضرورتیں سامنے آ جاتی ہے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا مددگار بن جاتا ہے، اس کے کام بڑے آسانی سے ہو جاتے ہیں۔ اور آگے فرماتے، ومن فرج عن مسلم قربتاً، اور جو کوئی اپنے مسلمان بھائی سے پریشانی کو دور کرتا ہے، فرج اللہ عنہ بہا قربتاً من قربات یوم القیامہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، جو کوئی اپنے مسلمان بھائی کو پریشانی سے باہر کرتا ہے اور اس کی پریشانی کو دور کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے قیامت کے دن کے پریشانیوں میں سے پریشانی کو دور کر دے گا۔ کوئی کسی کی ایک پریشانی کو دور کرتا ہے، مسلمان پریشان تھا اس کی پریشانی کو دور کر دیتا ہے، اس کی مدد کر دیتا ہے، جب قیامت کا دن آتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن کی پریشانیوں میں سے، محترم ناظرین کرام یہ ذہن میں رہے کہ دنیا کے سارے پریشانیاں مل کر بھی آخرت کی کوئی ایک پریشانی کی بھی برابر نہیں ہو سکتی ہے، بہت سارے پریشانیاں ہوتے ہیں قیامت کے دن، ہر پریشانی ایسی کہ دنیا و مافیہا سے بڑی پریشانی ہوتی ہے، اتنی بڑے پریشانیاں اور اتنا زیادہ ٹینشن کا وقت ہوتا ہے کہ جنت یا دوزخ کسی ایک میں سے فیصلہ ہونا، کسی ایک کا فیصلہ ہونا ہے، اگر دوزخ کا فیصلہ ہو جائے تو کوئی برداشت نہیں کر سکتا اس کو، جو ہولناکیاں رہتی ہے، جو پیاس رہتی ہے، جو پریشانی رہتی ہے، جو آگ رہتی ہے، اور وہاں کے جو جہنم کے جو سائے رہتے ہیں، اتنے خطرناک معاملہ ہوتا ہے، اور وہ پریشانی کے وقت اللہ تبارک و تعالی بندے کی مدد کر دیتا ہے، اگر وہ دنیا کے اندر اپنے بھائیوں کی مدد کرنے والا رہتا۔ اور پھر آگے فرماتے ہیں، ومن ستر مسلماً، اور جو کوئی مسلمانوں کی عیب کو چھپا دیتا ہے، ومن ستر مسلماً، اور جو کوئی کسی مسلمان کے عیب کو چھپا دیتا ہے، سترہ اللہ یوم القیامہ، تو اللہ تبارک و تعالی اس کی عیب پوشی اور پردہ پوشی، اللہ تبارک و تعالی اس کے عیوب پر پردہ پوشی کر دیتا ہے، پردہ ڈال دیتا ہے قیامت کے دن۔ محترم ناظرین کرام، دیکھیے قیامت کے دن کا معاملہ جو ہوتا ہے، اگر بہت ساروں کے ساتھ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ کے سامنے پیش ہو اور وہ جنت میں جانے والا ہے، ہو سکتا اس کے اعمال وغیرہ ٹھیک ہیں، وہ جنت میں چلا بھی جائے گا، لیکن ہر انسان سے کہیں نہ کہیں غلطی ہوتی ہے، غلطی سے انکار کچھ نہیں کر سکتا، کوئی نہیں کر سکتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کلکم خطاؤن،
تم میں کا ہر کوئی بہت زیادہ غلطیاں کرنے والا ہے. مخطئون نہیں فرمائے تم میں سے ہر آدمی سے غلطی ہوتی ہے, نہیں, یہ ترجمہ صحیح نہیں. کلکم خطاؤن فرمایا, اگر فرماتے کلکم مخطئون, تم میں کا ہر کوئی, تم میں کے ہر آدمی میں سے غلطی ہوتی, تم سب کے سب غلطی کرنے والے, نہیں یہ نہیں فرمایا, بلکہ فرمایا کلکم خطاؤن, تم میں کا ہر آدمی, تم میں کا ہر کوئی بہت غلطیاں کرنے والا, ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے, اور کسی کی تھوڑی نہیں کہہ سکتے, ایک دوسرے کے مقابل میں تھوڑی زیادہ ہو سکتی ہے, لیکن بارگاہ الہی میں, اللہ کی بارگاہ میں ہم کو جیسے رجوع ہونا ہے, اس کے اعتبار سے اگر دیکھے تو ہزاروں لاکھوں کروڑوں ہمارے گناہ ہم کو نظر آئیں گے. تھوڑا اپنے دل کے اندر جھانک کر دیکھے, تھوڑی اپنے لائف اسٹائل اور اپنی زندگی کے انداز اور کردار کو اگر دیکھے تو ہم کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہم اللہ کے ذکر سے کتنے غافل ہیں, اور اللہ سے ہم کتنے دور ہیں, کتنے زیادہ ہمارے غلطیاں ہیں, اور کتنے زیادہ ہمارے ایسے عیب ہوتے ہیں جو دنیا والوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہم نے یہ گناہ کیا تھا. اگر قیامت کا دن ہو, میدان محشر ہو, کروڑوں اور اربوں لوگ ہو, اور یہ سارے لوگ کی موجودگی میں ہمارا حساب کتاب ہو رہا ہو, اور یہ کتاب حساب کتاب کے دوران اللہ تبارک و تعالی اگر ہماری ساری برائیوں کو اگر لوگوں کے سامنے ٹھہرا دے, دنیا کے اندر تو بڑے وائٹ کالر بن کے پھرتے تھے, دنیا کے اندر تو لوگوں کے سامنے بڑے شریف النفس اور لوگوں کے مددگار بن کے پھرتے تھے, بڑے بڑے چہروں کو سجا سجا کر, لباس کو سجا سجا کر اپنے آپ کو متقی اور ایماندار اور اچھے آدمی ظاہر کرتے ہیں, بڑا سچ بولنے والا اپنے آپ کو ظاہر کرتے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہر چیز کو جانتا ہے, ہر چیز کو جانتا ہے, ذرہ ذرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ, کہ جو کوئی ذرہ برابر بھی غلط کام کرے گا اسی کو بھی دیکھ لے گا. اگر اللہ تبارک و تعالی اس دن پردہ نہیں ڈالا تو سمجھ لو کہ جتنے ہمارے گناہ ہم دنیا میں کر رہے ہیں اور لوگوں کے آنکھوں سے, لوگوں کے آنکھوں پر پردہ ڈالے ہوئے ہیں کہ کوئی ہمارے گناہ سے نہیں جانتا, کوئی نہیں جانتا ہمارے گناہوں کو, اللہ تبارک و تعالی سارے عالم کے سامنے اس کے گناہ کھول دے سکتا ہے, سارے عالم کے سامنے, اور ایک دو آدمی نہیں, کروڑوں اربوں اربوں کی تعداد میں انسانوں کے سر ہوں گے, سب کے سامنے اچھے بڑے چھوٹے اور کیا کہتے ہیں نیک اور بد اور قریبی اور دور کا اور رشتہ دار اور دوست, ہر کوئی دیکھے گا کہ اس نے یہ بھی گناہ کیا تھا, یہ بھی گناہ کیا تھا. اگر ہم چاہتے کہ ہماری عزت رہ جائے قیامت کے دن, اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہمارے گناہوں پہ پردہ ڈال دے, اللہ رحم سے کام لے, اللہ اپنی شان ستاریت سے وہ ستار ہے گناہوں پر پردہ ڈالنے والا ہے, اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس کی شان ستاریت جوش میں آئے اور قیامت کے دن ہمارے گناہوں کو چھپا دے کہ مولا دنیا کے اندر جو عیوب ہمارے لوگوں کے سامنے ظاہر نہ ہوئے ہوں, قیامت کے دن بھی ان کو ستر اس پر ستر کر دے, اس پر پردہ ڈال دے, اگر یہ امید کرتے ہیں, یہ دعا کرتے ہیں, یہ تمنا کرتے ہیں کہ ایسا ہو, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو یاد رکھنا پڑے گا, ومن ستر مسلما سترہ اللہ یوم القیامہ. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا کوئی عیب, ہمارا کوئی عیب نہ کھلے, ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا کوئی عیب نہ کھلے, لیکن ساتھ ساتھ یہ ہوتا ہے کہ جب ہم کبھی بیٹھتے ہیں کہ فلاں شخص کی یہ غلطی ہے, فلاں شخص کی یہ برائی ہے, ارے اس کے اندر کا یہ عیب ہے, ارے جانتے اس کے گھر میں ایسا ہو گیا, اس کی بہن کے ساتھ یہ معاملہ ہوا, اس کے بھائی کے ساتھ یہ معاملہ ہوا, ان کے والد صاحب کا تو ایسا ہو گیا, اس کی تو عزت یوں کھنچ گئی, ان فلاں غلطی کر رہا تھا, میں خود اپنی آنکھوں سے دیکھا, کیا ضرورت ہے یہ سارا کچھ بیان کرنے کی. اگر اصلاح کر سکتے ہیں تو اس کے اکیلے میں جاؤ, اس کے ساتھ بیٹھو, اس کو اللہ رسول کی یاد دلاؤ, قرآن اور حدیث اس کو سمجھاتے ہوئے اس کی اصلاح کر دو. کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کی اصلاح کر دو, لیکن اگر اس کی اصلاح نہیں کر سکتے تو چار آدمی کے سامنے بولتے ہوئے پھرنا یہ بہت بہت بڑا گناہ ہے. ومن سترہ مسلم, اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گناہ, ہم دوسروں کے پردے فاش کریں گے, دوسروں کے عیب کھولیں گے, دوسروں کی برائیوں کو دوسروں کے سامنے بیان کریں گے, اور چاہیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری عزت رکھ لے, ہمارا کوئی گناہ کسی کو پتہ نہ چلے, قیامت کے دن ہم باعزت اور باعفت نظر آئیں, ایسا نہیں ہو سکتا. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری عزت رہ جائے, ہماری عفت اور آبرو رہ جائے, ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی نظر میں اور اللہ کے رسول کے اور قیامت کے دن سارے لوگوں کے سامنے ہماری عزت بچ جائے, اگر قیامت کے دن عزت دار بننا چاہتے ہو تو دنیا کے اندر اپنے مسلمان بھائیوں کی غلطیوں پر پردہ ڈالو. اصلاح کر سکتے ہو تو جا کر اصلاح کرو, تنہائی میں ان کو سمجھاؤ, یا پھر ایسے لوگوں کے ذریعے ان کو بولنے لگاؤ جس کی وہ بات سنتا ہو. بڑے عالم آپ خود نہیں سمجھا سکتے, کسی عالم سے اس کو بولنے لگاؤ, لیکن لوگوں کے سامنے کسی کے عیب کو کھول دینا, سو اللہ تبارک و تعالی بھی ایسے آدمی کے عیب کو نہیں چھپاتا. محترم ناظرین کرام, یہ ایک ہی حدیث میں ہمارا اپنا ایپیسوڈ اختتام تک پہنچ چکا ہے. حدیث شریف تو نہایت پرمغز ہے اور بڑے مضامین اس کے اندر ملتے ہیں. میں سرسری طور پر حدیث کو دہرا دیتا ہوں تاکہ وہ
ذہنوں کے اندر بیٹھ جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہلی بات فرما رہے ہیں المسلم و اخ المسلم، کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، اور یہ رشتہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا ہے. اور علماء کرام کہتے ہیں کہ حضور کا دیا ہوا رشتہ اور اللہ کا دیا ہوا رشتہ، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم سورہ حجرات 27 پارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، سورہ حجرات 28 پارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے انما المؤمنون اخوہ، بے شک مؤمن تو آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہوتے ہیں. سو ایمان کا جو رشتہ ہے بھائی چارگی کا، اور اسلام کا جو رشتہ ہے، یہ اللہ نے ہم کو عطا کیا ہے اور اللہ کے رسول نے عطا کیا ہے. محترم ناظرین کرام، یہ جو ہم آپس میں خون کے رشتے کے جو بھائی ہوتے ہیں، یہ رشتہ ہمارے والد کی وجہ سے ہے، ہماری والدہ کی وجہ سے. اور اللہ اور اس کے رسول نے جو رشتہ دیا ہے وہ ہمارے خون کے رشتوں سے زیادہ معنی رکھتے ہیں. سو مسلمان بھائی ہونے کا لحاظ زیادہ ہونا چاہیے اس سے کہ ہم اپنے آپ کا اور رشتے کا بھائی اس کو کہیں. رشتے کے بھائیوں سے زیادہ کیا کہتے ہیں، اسلام کا رشتہ ہوتا ہے، خون کے رشتے سے زیادہ اسلام کا رشتہ مضبوط ہوتا ہے. پھر فرمایا ایک تو مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، دوسری بات فرمایا لا یظلمہ، کوئی مسلمان کسی مسلمان پر ظلم نہیں کرتا. یہ مسلمان کا شیوا نہیں، یہ مسلمان کا طریقہ نہیں ہے کہ وہ مسلمان کو پر ظلم کرتا ہے. ولا یسلمہ، اور مسلمان کا یہ بھی طریقہ نہیں ہوتا ہے کہ کسی کو ظلم مظلوم حالت میں دیکھے اور کسی کے ظلم کے تحت آتے ہوئے دیکھے اور اس کو چھوڑ دے. نہیں، وہ جب کبھی کوئی مظلوم نظر آتا ہے تو اس کی مدد بھی کرتا ہے. چوتھی بات کہتے ہیں من کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجتہ، جو کوئی آدمی کسی ضرورت مند مسلمان کے کام میں آ جاتا ہے سو اس کی ضرورت کے وقت اللہ تبارک و تعالی اس کی مدد کرتا ہے اور اس کے کام میں آ جاتا ہے. ومن فرج عن مسلم قربتن، پانچویں بات فرماتے ہیں، اور جو کوئی مسلمان کسی مسلمان سے پریشانی اور ٹینشن کو دور کرتا ہے فرج اللہ عنہ بہا قربتن من قربات یوم القیامہ. پانچویں بات یہ بتاتے ہیں کہ جو کوئی کسی مسلمان کی پریشانی کو دور کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے قیامت کی پریشانیوں میں سے کوئی پریشانی کو اس سے دور فرما دیتا ہے. اور چھٹویں بات فرماتے ہیں ومن سترا مسلمن، جو کوئی کسی مسلمان کے عیب کی پردہ پوشی کرے گا، اس کے عیوب کو چھپا دے گا، سترہ اللہ یوم القیامہ، اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس کے عیوب کو، اس کی غلطیوں کو قیامت کے دن چھپا دے گا. سو محترم ناظرین کرام، آج کے ایپیسوڈ کے لیے یہ حدیث کافی ہے. انشاءاللہ تعالی لوگوں کو مدد کرنے کے جو فوائد اور ثواب ہوتا ہے، انشاءاللہ تعالی ہمارا پروگرام اسلام کی روشنی میں اگلے ایپیسوڈز میں اس پر مزید قرآن اور احادیث شریفہ کی روشنی میں گفتگو ہوتے رہے گی. یہاں پر ہم کو اجازت دیجیے. وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أنت ذكر في صلاة العشق يتلى، أنت شهد سيدي بل أنت أحلى. أنت ذكر في صلاة العشق يتلى، أنت شهد سيدي بل أنت أحلى. نور دربي يا محمد هاك قلبي. مجھے رنگ دے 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 مولا مولا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. محترم ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و احسان ہے کہ ہمارا پروگرام اسلام کی روشنی جاری ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم قرآن کریم کی آیات اور احادیث شریفہ کی روشنی میں اس عنوان کو پڑھ رہے تھے کہ جو دوسروں کے کام آتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کتنا ثواب دیتا ہے. اور کیونکہ ہمارا چیپٹر حقوق العباد میں سے چل رہا ہے کہ بندوں کے حقوق کیسے ہوتے ہیں، بندوں کے ساتھ معاملات کیسے ہونا ہے، سو پہلے ہم نے پڑھا ہے کہ اخلاق حسنہ کیسے ہونی چاہیے، اس کے بعد ہم پڑھ رہے ہیں لوگوں کی ضرورتیں پوری کرنا کا ثواب کیا ہوتا ہے. محترم ناظرین کرام، گزشتہ ہم بخاری اور مسلم کی ایک حدیث پڑھے تھے، اور اسی طرح کی ایک اور ایک روایت جس طرح کی روایت ہم نے پچھلے ایپیسوڈ میں پڑھا تھا، سو وہ پچھلے ایپیسوڈ کی روایت اور آج کی یہ جدید روایت میں تقریباً ہم معنی ہیں، لہذا میں سیدھا جدید روایت کو ہی پڑھ دیتا ہوں جو کہ مسلم شریف اور ترمذی شریف میں یہ روایت منقول ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من نفس عن مؤمن قربۃ من قرب الدنیا، کہ کوئی بھی شخص جب اپنے مسلمان بھائی اور کسی مومن کی پریشانی، دنیاوی پریشانیوں میں سے کوئی پریشانی کو دور کر دیتا ہے، نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ، اللہ تبارک و تعالی اس کے قیامت کے دن کے پریشانیوں میں سے کسی ایک پریشانی کو دور کر دے گا. محترم ناظرین کرام، ہم یہاں پر واضح کرتے چلے تھے کہ دنیا کی جو پریشانی ہوتی ہے عارضی ہوتی ہے، چھوٹی ہوتی ہے اور ختم ہو جانے والی ہوتی ہے، اور قیامت کی جو پریشانی ہوتی ہے وہ نہایت بڑی پریشانی ہوتی ہے، اور اس دن کوئی مددگار بھی نہیں ہوتا، اور وہ نہایت مشکل حالات رہتے، وہاں پر کوئی کام اور کوئی بات اس وقت کام نہیں آتا، سو بڑی پریشانی رہتی ہے، اور بعض پریشانیاں تو ابد الآباد دوزخ میں بھی لے کر چلے جاتے ہیں. سو جو مسلمان اپنے کسی مسلمان بھائی اور مومن بھائی کی پریشانی کو دیکھتا ہے اور نظر انداز نہیں کر دیتا ہے، بلکہ اس میں سیریس رہتا ہے اور اس کے کام کے پیچھے لگتا ہے، یہاں تک کہ اس سے پریشانی کو دور کر دیتا ہے، سو یہ چھوٹی موٹی پریشانی جو ہماری استطاعت میں ہوتی ہے، اللہ نے ہماری طاقت میں دیا ہے، اس کو جب ہم دور کر دیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی وہ پریشانیاں جو جس کو ہم دور نہیں کر سکتے اپنے خود سے یا اپنے مال سے یا اپنے ساتھی اور دوست احباب اور رشتہ داروں کے ذریعے بھی ہم اس کو دور نہیں کر سکتے، ایسی پریشانیاں جو قیامت کے دن ہوگی، ان پریشانیوں میں سے ایک پریشانی کو اللہ تبارک و تعالی دور فرما دے گا. اور اگر ہم اسی کام میں اپنی زندگی کو لگا دیں یا ایک سے دو چار پانچ پریشانیوں کو ہم دور کرتے ہیں، سو اللہ تبارک و تعالی جتنے پریشانیاں ہم مسلمانوں سے دور کریں گے دنیا کے اندر، اللہ تبارک و تعالی ہمارے اتنے پریشانیاں قیامت کے دن دور کرے گا. ومن یسر علی معسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ، اور جو کوئی کیا کہتے ہیں مشکل میں اور پریشانی میں جو آدمی رہتا ہے، کٹھن مرحلے سے کوئی آدمی گزرتے رہتا ہے، اس کے لیے کوئی کام کو آسان کر دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کی زندگی اور اس کے کام کاج کو دنیا اور آخرت میں آسان کر دیتا ہے. اب دیکھیں، یہ بالکل چھوٹی سے چھوٹی بات بھی ہو سکتی ہے اس کے اندر، اور کیا کہتے ہیں مشکل سے بڑی بات بھی ہو سکتی ہے. راستے سے ہم گزر رہے تھے، کوئی بوڑھے شخص کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ روڈ کراس کرنا چاہتا ہے، یا سودا وہ خرید چکا ہے، 10-15-20 کلو سودا خرید لیا ہے، اور اس کو اپنی کار میں اپنی گاڑی میں رکھنے کے لیے دشواری ہو رہی ہے. ہم آگے بڑھتے ہیں اور اس کی تھیلی اٹھاتے ہیں، اس کا تھیلا کارٹون جو کچھ ہوتا ہے اس کو اٹھا کر اس کی گاڑی تک پہنچا دیتے ہیں، یا اس کو روڈ کراس کر دیتے ہیں. کام تو وہ خود بھی کر لے سکتا تھا، لیکن تھوڑی مشکل سے وہ کام کر رہا تھا، اس کے لیے کٹھن مسئلہ تھا وہ، سو آپ نے اس کے لیے وہ کام آسان کر دیا. اللہ تبارک حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس کے کام کو آسان کر دے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. بعض لوگ کا مزاج رہتا ہے کہ کٹھن جو معاملات آسانی سے بھی ہو جاتے ہیں اس کو بھی مشکل کر دیتے ہیں. بہت سارے معاملات میں ہم دیکھتے ہیں، رشتوں کے مسئلے میں، پڑھائی کے مسئلے میں، لین دین کے کاروبار کے مسئلے میں، ایک ایک چھوٹی چھوٹی بات کو پکڑ کے اس کو حجت بنا دیتے ہیں، اور اس کو لمبی بحث بنا دیتے ہیں، اور اس کو کام کو آگے بڑھنے نہیں دیتے. یہ جو مزاج رکھنے والے ہیں یہ لوگ پریشان ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ اشخاص پسند ہے جو کاموں کو آسان کر دیتے ہیں، چلو ایسا نہیں ایسا، ایسا نہیں ایسا، جیسا بھی ہے کام کو آگے بڑھا دو، چلو معاف کر دو، ختم کرو، نکالو.
بات کو آگے بڑھا دو. جو جتنا آسانی سے کام کو چھوڑ دیتے ہیں اور کام کو کیا کہتے ہیں تکمیل تک پہنچا دیتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ لوگ اتنا زیادہ پسند ہوتے. اور جب کبھی کوئی دوسرا آدمی کسی کام میں پھنس جاتا ہے اور وہ مشکل سے اس کا کام آگے بڑھ رہا ہو, اگر ہم اس کا ساتھ دے دیتے ہیں اور اس کے کام کو آگے بڑھا دیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یوں فضل ہوتا ہے کہ پھر ہماری دنیا اور آخرت بھی دونوں کام بھی آسانی سے آگے بڑھ جاتے ہیں, پھر ہمارے کاموں میں رکاوٹیں نہیں ہوتی. ہم دیکھتے ہیں آئے دن بہت سارے لوگ کو ہم دیکھتے ہیں اپنی زندگیوں کے اندر جو صرف اپنی خاطر جیتے ہیں, ان کو کسی کے کام سے مطلب نہیں ہوتا. کون خوشحال ہے, کون پریشان حال ہے, اور کون کیا کہتے آسانی سے کام کر رہا ہے, کون کھا رہا ہے, کون جی رہا ہے, کون مر رہا ہے, ان کو مطلب ہی نہیں ہوتا کسی سے. ہم دیکھتے ہیں کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ روڈ پہ گاڑی چلاتے رہتے ہیں, رانگ سائڈ پر جا کر اوور ٹیک کرتے ہیں اور دوسرے گاڑیوں کو پھنسا کے اپنی گاڑی نکال کر آگے نکل جاتے ہیں. حالانکہ وہ تھوڑی دیر کے لیے اپنے آپ کے لیے اچھا نظر آتا ہے, لیکن وہ تھوڑی سی کراسنگ کے اندر سامنے والی ٹریفک, سامنے سے روڈ سے آنے والی جو ٹریفک رہتی وہ درہم برہم ہو جاتی. آپ کی ٹریفک کو کیا کہتے ہیں آپ کی جو روٹ پر اور آپ کے جو ٹریک پر چل رہے ہیں ان کو بھی رکنا پڑتا ہے, ان کو بھی رکنا پڑتا ہے, اور اس کی وجہ سے ہو سکتا بسا اوقات لمبی چوڑی ٹریفک بھی جام ہو جاتی ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں لوگوں کو اس سے کوئی مطلب ہی نہیں ہوتا ہے. میری گاڑی نکل گئی تو بس ہے, میرا کام نکل گیا تو بس ہے, مجھے پیسہ مل گیا تو بس ہے. بعض حضرات کو ہم دیکھتے ہیں وہ اپنے لیے جیتے ہیں. ان کے زندگیاں جو لوگ اپنے لیے ہی جیتے ہیں, صرف اپنے لیے کام کرتے ہیں اور کسی کا وہ لحاظ نہیں کرتے, ان کے کام کاج بھی اس دنیا کے اندر چل رہے ہیں. اور کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو دیکھتے ہیں کہ ہم وہ دنیا کے لیے ہی وقف ہے, سارے لوگوں کے لیے اڑوس پڑوس کا درد ان کے دل میں موجود ہے, ملت اسلامیہ کا درد ان کے پاس موجود ہے, کسی بچی کی شادی ہو رہی تو ان کو فکر ہو رہی ہے, کوئی غریب کو کھانا کھلا رہے تو ان کو فکر ہو رہی ہے, مسجد کے معاملات ہیں, نمازوں کا مسئلہ ہے تو ان کو فکر ہو رہی ہے, ساری دنیا کی وہ فکر کرتے ہیں, ساری دنیا کے لوگوں کے ہر پریشان آدمی کے ساتھ دینے کی کوشش کرتے ہیں, دنیا کے پیچھے وہ ملت اور قوم اور اپنے رشتہ داروں کے پیچھے اپنا بہت سارا وقت لگا دیتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے گھروں کی بھی شادیاں ہو رہے ہیں, ان کا کھانا پینا بھی ہو رہا ہے, ان کے پاس بھی پیسہ جمع ہو رہا ہے, اور ان کے بھی سارے معاملات ہو رہے ہیں. معاملہ کیا ہے, جو آدمی اپنی زندگی جی رہا ہے سو وہ صرف اپنے لیے کرتے ہوئے گزر جا رہا ہے, اس کو کوئی ثواب نہیں ہے, بلکہ کئی مرتبہ دوسروں کا لحاظ اور حقوق نہ ادا کرنے پر گناہ ہو رہا ہے. زندگی تو وہ بھی ویسے ہی گزار رہا ہے جیسے وہ آدمی زندگی گزار رہا ہے جو دوسروں کے لیے اپنی زندگی کو وقف کر رکھا ہے. دوسرے سارے لوگوں کے کام کر رہا ہے, اس کی زندگی بھی اچھی گزر رہی ہے. کیا جو دوسروں کے کام کرتے ہیں ان کو وہ کھانا نہیں کھا پا رہے ہیں, کیا ان کو پہننے کے لیے کپڑا نہیں مل رہا یا رہنے کے لیے مکان نہیں مل رہا, ان کی زندگیاں بھی ویسے ہی گزر رہے ہیں. زندگی اس کی بھی جو صرف اپنے لیے جیتا ہے اس کی زندگی بھی ویسے ہی گزر رہی ہے, جو دوسروں کے لیے جیتا ہے اس کی زندگی بھی ویسے ہی گزر رہی ہے. صرف نیت اور پروگرام کے فرق ہونے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ دوسروں کی مدد کرنے والے کو درجہائے ثواب دیتے جا رہا ہے, بڑے درجے ثواب کے دیتے جا رہا ہے, اور اس کی دنیا اور آخرت میں کام آسان کرتے جا رہا ہے. اور جو صرف اپنی زندگی جی رہا ہے اور صرف اپنے خاطر جیتا ہے اور کسی کی اس کو پرواہ نہیں رہتی ہے, سو وہ دنیا میں بھی اتنا آسانی سے نہیں گزارے گا وہ اپنی زندگی کو, اور آخرت میں تو یقیناً پھنس جائے گا, یقیناً پھنس جائے گا, اور یقیناً اس قیامت کے دن اس کے کام آگے نہیں بڑھیں گے, اور وہ مارا مارا ادھر ادھر لوگوں کی طرف دوڑے گا, کوئی اس کی مدد کرنے کے لیے نہیں آئے گا, کیونکہ وہ دنیا کے اندر کسی کی بھی مدد نہیں کرتا تھا. بڑی مشہور حدیث شریف ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے الراحمون یرحمہم الرحمن, کہ جو لوگوں پر رحم کھاتے ہیں, لوگوں کے ساتھ مدد کا معاملہ اور اچھائی کا معاملہ کرتے ہیں, یرحمہم الرحمن, تو رحمان ان پر رحم کرتا ہے. جب ہم کسی لوگ پر رحم کرتے ہیں سو رحمان ہم پر رحم کرتا ہے. ارحموا من فی الارض, تم زمین والوں پر رحم کرو, یرحمکم من فی السماء, وہ آسمان والا جو ہے وہ تم پر رحم کرے گا. سو محترم حاضرین اور محترم ناظرین کرام, یہ معاملہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جب کوئی بندہ دوسروں کے کام آتا ہے سو اللہ تبارک و تعالی اس کے کاموں کو آسان کرا دیتا ہے, اس کے کام بغیر محنت کے, بغیر کسی کام کاج کے. یقینی بات ہے نا, میں ایک سے چار آدمیوں کے کام کروں گا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک بنائے ہوا فطری نظام ہے. جب کوئی بندہ ایک سے پانچ آدمی کے کام کرتا ہے, بھلے دو آدمی بالکل ساتھ نہیں دیتے ہوں گے, لیکن اس کے کام کے وقت تین آدمی تو ضرور نکل کے آ جاتے ہیں. میں دس آدمی کے کام کروں گا, پانچ آدمی میرا ساتھ نہیں دیں گے, لیکن پانچ آدمی میرا کام کرنے کے لیے آ جائیں گے. جب ایک میرا کام کرنے میں پانچ آدمی ساتھ میں آ جائیں گے تو پھر کام کتنا آسان ہو جائے گا. سو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ تو ایک ظاہری عقلی بات میں آپ کو بتایا, غیبی نظام سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کام بڑے آسان کر دیتا ہے. اور پھر آسانی دنیا کے اندر نہیں ہے, یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ, وہ زیادہ بڑی بات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے کام آسان کر دیتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, یہ بڑی بات ہے.
آگے فرماتے ہیں ومن سترہ مسلمن سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، اور جو کوئی مسلمان کے عیوب کے اوپر پردہ ڈالے گا، کوئی کسی کی برائی کو چھپائے گا، لوگوں کے سامنے اس کو فاش نہیں کرے گا اور اس کو بے عزت نہیں کرے گا، سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، اللہ تبارک و تعالی اس کے عیوب پر پردہ ڈال دے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ کوئی آدمی دوسروں کے رازوں کو فاش کرتا پھرے، لوگوں کے مذاق اڑاتا پھرے، لوگوں کے عیبوں کو دوسروں کے سامنے بیان کرتا پھرے، اور اس کے کوئی عیب لوگ بیان نہ کرے اور لوگوں کے درمیان اس کے عیب نہ کھلے۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ جب کوئی کسی کے عیب کو کھولتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی پبلک کے سامنے پھر کیا کہتے ہیں، برہنہ کر دیتا ہے اور ننگا کر دیتا ہے، اور وہ بھی اس کے سارے عیب بھی لوگوں کے سامنے آ جاتے ہیں۔ اس کے وہ لوگوں کے جو گناہ ہوتے ہیں، لوگوں کی جو خامی ہوتی، وہ دوسروں کے سامنے بیان کرتا، اللہ اس کے عیوب کو کھول دیتا، اس کے جو گناہ اور بدکاریاں ہوتے ہیں وہ کھل جاتے ہیں۔ سو اگر کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کے عیب پر پردہ ڈالتا ہے، سو اللہ تبارک و تعالی بھی اس کے عیب پر پردہ ڈالتا ہے، نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی۔ آگے فرماتے ہیں واللہ فی عون العبد، اور اللہ تبارک و تعالی بندے کے مدد پر رہتا ہے، ما کان العبد فی عون اخی، جب تک کہ وہ بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا ہوا رہتا ہے۔ جتنا وقت دوسروں کے مدد اور دوسروں کے تعاون کے لیے ہم لگائیں گے، اتنا وقت اللہ تبارک و تعالی ہماری مدد پر راضی رہتا اور مدد کرنے پر رہتا ہے۔ سو ہم کو دوسروں کا خیال کرنا چاہیے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان للہ خلقا، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک خاص مخلوق ہے، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص مخلوق ہے، خلقہم لحوائج الناس، اللہ نے ان کو پیدا ہی کیا ہے لوگوں کی مدد کرنے کے لیے۔ محترم ناظرین کرام، بالکل طبرانی شریف کی روایت فرما رہا ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، غور کریں اس بات کو، کیا فرما رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک اللہ کی کچھ مخلوق ہے، اللہ کے کچھ خاص بندے ہوتے ہیں، اللہ کے چنندہ بندے ہوتے ہیں۔ کیوں ہیں وہ، ان کو اللہ نے کیوں بنایا؟ خلقہم لحوائج الناس، اللہ نے ان کو پیدا ہی کیا ہے تاکہ وہ لوگوں کی مدد کرے۔ یفزع الناس الیہم فی حوائجہم، لوگ ان کی طرف لپکتے ہیں، لوگ ان کی طرف دوڑ دوڑ کے آتے ہیں اپنی ضرورتوں اور پریشانیوں کے وقت۔ جی، اولئک الامنون من عذاب اللہ، وہ بندے ہیں جن پر اللہ کے عذاب سے ان کو امان مل گئی ہے، اللہ کا عذاب ان پر نہیں ہوگا، گارنٹی ہے ان لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے کہ اللہ کا عذاب ان کے اوپر نہیں ہوگا۔ محترم ناظرین کرام، یہ روایت پہ میں تھوڑا سا گفتگو کرنا چاہوں گا۔ بہت سارے ہمارے بھائی ایسے رہتے ہیں جو غلط فہمی میں آ جاتے ہیں اور شرک اور توحید کے مسئلے کو نہیں سمجھتے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ بھئی دوسروں سے اگر کسی اور اللہ کے علاوہ کسی سے بھی مانگ لیے تو شرک ہو گیا، مانگنا صرف اللہ سے ہے، اس طرح کی بات کرتے ہیں۔ اور یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اللہ نے کچھ مخلوق کو ایسا پیدا کیا ہے کہ پیدا ہی ان کو لوگوں کی مدد کرنے کے لیے کیا ہے، وہ پیدا ہی اس وجہ سے ہوئے ہیں۔ جیسا کہ سیدنا شیخ عبد القادر الجیلانی رحمہ اللہ تعالیٰ و قدس سرہ العزیز کو لوگ کہتے ہیں الغوث الاعظم، کہ اللہ کی بڑی مدد، غوث کا معنی ہوتا ہے مدد، الاعظم بڑی، اللہ کی سب سے بڑی مدد، الغوث الاعظم، اللہ کی سب سے بڑی مدد ہے اللہ کی طرف سے۔ سو وہ لوگوں کی مدد کرتے ہیں، لوگوں کی ضرورتوں کو پوری کرتے ہیں، تو لوگ بولتے ہیں کہ نہیں یہ تو شرک ہو گیا، ان کو غوث اعظم ماننا یا وہ مدد کرنے والے ہیں ماننا یہ شرک ہو گیا۔ یہاں تک کہ کیا کہتے ہیں، غریب نواز سے مانگنا شرک ہو گیا، بندہ نواز سے مانگنا شرک ہو گیا، اور دیگر بزرگان دین کو پکارنا یہ شرک ہو گیا۔ نہایت یہ کہ انتہا یہ کہہ دیتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی مانگنا شرک ہو جاتا ہے، صرف اللہ سے مانگا جائے۔ ایک چھوٹا سا سوال میں محترم ناظرین کرام، تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے، عقل لڑانے کی ضرورت ہے، کیا ہم زندگی کے اندر دوسرے لوگوں سے نہیں مانگتے؟ اپنے بھائی سے، باپ سے، آفیسر سے، دوست سے، ساتھی سے، ماں سے، کوئی بھی چیز، کچھ بھی نہیں مانگتے؟ کبھی کوئی چیز کی ضرورت پڑی کسی سے نہیں مانگتے؟ تو نہیں بولے، زندوں سے مانگنا جائز ہوتا ہے اور انتقال جو کر گیا اس سے مانگنا جائز نہیں ہے، یہ قاعدہ کہاں سے ملا ہے؟ قرآن کی کون سی آیت ایسی ہے جس میں یہ لکھا ہے کہ زندوں سے مانگا جا سکتا ہے، جس کا انتقال ہو جائے اس سے نہیں مانگا جا سکتا؟ کون سی آیت ہے؟ قرآن کی ایک آیت ایسی بتائیے، اور یا پھر حدیث، ایک حدیث شریف ایسی بتا دیجئے کہ زندوں سے مانگا جا سکتا ہے اور جس کا انتقال ہو جائے اس سے نہیں مانگا جا سکتا۔ محترم ناظرین کرام، اگر زندہ آدمی سے مانگا جا سکتا ہے، بھائی اللہ کے علاوہ کسی سے بھی نہیں مانگنا ہے، تو کیا زندہ آدمی اللہ ہوتا ہے؟ کیا زندہ آدمی خدا ہے کہ اس سے مانگا جا سکے؟ بھائی اگر مردے سے مانگنے سے کسی جو